ब्रेकफास्ट, जॉन स्टाइनबैक। जॉन स्टाइनबैक एक दफ़ा मुंह अंधेरे किसी देहाती सड़क पर रवां दवां। दूर उसे कॉटन पिकर्स की हट नजर आई। उस फैमिली तक पहुंचा। उन्होंने भरपूर वेलकम किया, नाश्ता कराया, अच्छी चैट की और जॉन स्टाइनबैक को ऑफर की कि अगर वो कोई जॉब तलाश कर रहा है तो वो उसे मजदूरी प्रोवाइड कर सकते हैं। जॉन स्टाइनबैक वहाँ से रवाना हो गया। दिस इज़ अ कंप्लीट स्टोरी। इस स्टोरी में अहम बात है, कॉटन पिकर्स इवन के पुअर हैं लेकिन वो भरपूर और खुशी वाली सेटिस्फैक्ट्री लाइफ गुजार रहे हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा, AJKU, इस्लामिया यूनिवर्सिटी गुजरात बार बार क्वेश्चन रेज करती है। क्वेश्चन 1 में सारे सवाल, डिस्क्राइब द ब्यूटीफुल सीन ऑफ डाउन एंड विलेज 2015 PU। विलेज का और सवेरे का खूबसूरत सीन बयान कीजिए जो स्टोरी में मौजूद है। डाउन, सवेरा, सुबह। What do you know about the cotton pickers? कॉटन पिकर्स के बारे में आप क्या जानते हैं? 2011 What type of people are the cotton pickers? कॉटन पिकर्स किस तरह के लोग थे? What does the writer remember the family? राइटर उस फैमिली के बारे में क्या याद रखता है? 2011-12 और the writer calls the meeting with the poor family very pleasant. Why? 2014 राइटर क्यों कहता है पुअर फैमिली के साथ उसकी मीटिंग बहुत प्लीजेंट थी। रेफरिंग टू हिज ब्रेकफास्ट विद कॉटन पिकर्स, जॉन स्टाइनबैक सेज, जॉन स्टाइनबैक कहता है इस ब्रेकफास्ट के मुतालिक देयर वाज सम एलिमेंट ऑफ ग्रेट ब्यूटी देयर, यहाँ पर बहुत बड़ी खूबसूरती के अनासिर थे। ट्रेस दैट ब्यूटी ब्रीफली, और मुख्तसरन अब आप उस ब्यूटी को बयान कीजिए। 2015 PUISU। और व्हाट टाइप ऑफ पीपल डू वी फाइंड इन द स्टोरी, स्टोरी में किस तरह के लोग हैं। 2010 व्हाट टाइप ऑफ लाइफ दे लीड, किस तरह की ज़िंदगी वो जीते हैं। 2012 द स्टोरी ब्रेकफास्ट बाय जॉन स्टाइनबैक इज़ अबाउट अ पुअर फैमिली विलिंग टू वर्क हैप्पीली, ये पुअर फैमिली के बारे में कहानी है जो काम करना चाहते हैं खुशी खुशी। विलिंग, ख्वाहिश रखते हैं, टू वर्क, काम करने की, खुशी खुशी। फॉर अ लिटिल बेटर लिविंग, थोड़ी सी बेहतर जिंदगी के लिए। ये वो लोग हैं थोड़ी सी बेहतर जिंदगी के लिए खुशी खुशी काम करते हैं। 2016 डू यू थिंक दैट द पुअर कॉटन पिकर्स आर सेटिस्फाइड विद देयर लाइफ, क्या आप सोचते हैं कि पुअर कॉटन पिकर वो सेटिस्फाइड थे अपनी जिंदगी से। 2016 व्हाट मैसेज डज द स्टोरी गिव टू अस, ये स्टोरी हमें क्या मैसेज देती है। 2014 और व्हाट टाइप ऑफ वैल्यूज डज द स्टोरी एम्फसाइज, एम्फसाइज का मतलब है जोर देना, ये स्टोरी हमें कौन सी अच्छी बातों के बारे में बताती है। वैल्यूज, अकदार, अच्छी बातें, कौन सी अच्छी बातों पर जोर देती है। 2012 और राइट एन एसे ऑन द प्लेयर्स ऑफ पॉवर्टी, गुर्बत के अंदर क्या खुशियां होती हैं बयान कीजिए। लापरवाही, बेपरवाही, तहफ़्फ़ुज़, सिक्योरिटी, कुछ नहीं करना पड़ता। व्हाट इज़ द अपील ऑफ द स्टोरी, स्टोरी की क्या अपील है, स्टोरी हम पर किस तरह असरअंदाज होती है। 2013 और ब्रेकफास्ट इलस्ट्रेट्स दैट, ब्रेकफास्ट स्टोरी ये बयान करती है, बताती है, वजाहत करती है, हैप्पीनेस कम्स फ्रॉम द हार्ट, कि खुशियाँ तो दिलों से आती हैं, नॉट फ्रॉम वेल्थ, दौलत से खुशियाँ नहीं आती। डिस्कस 2016 और कंटेंटमेंट इज अ गुड बैंक अकाउंट, के इत्मीनान, सकून कल्ब
یہ سب سے بڑا بینک اکاؤنٹ ہے. از اٹ ایسا ہے کیا؟ ڈسکس ود دا ریفرنس آف بریک فاسٹ. بریک فاسٹ کے ریفرنس سے یہ بتائیے 2013 پی یو میں کوشچن آیا. آنسر. This is your host, lecturer M.K. Bhutta. My WhatsApp is 033346555305 for complete audio and notes. 3 پیراگراف میں ان تمام کوشچنز کا انچ ٹرو آنسر. آنسر. ڈان. بریکٹ میں جو لفظ لکھا ہے آپ کی یادداشت کے لیے لکھنا نہیں ہے. ڈان. جان Steinbeck was walking along a road. جان Steinbeck وہ روڈ کے ساتھ چلتا جا رہا تھا. In a valley ایک وادی میں surrounded by black blue mountains. اس وادی کے ارد گرد black blue mountains ٹھہری تھی. کالے نیلے پہاڑ ٹھہرے تھے. Behind the misty mountains دھند آلود ماؤنٹینز کے پیچھے. ایٹ فرسٹ پہلے پہل آ سمال لائن آف کریپنگ ریڈ پہلے ایک ہلکی سی لائن رینگتی ہوئی سرخ لائن ایمرجڈ نمودار ہوئی. کہاں پر؟ آن دا ہاریزن آسمان پر. وچ پھر اسے کیا ہوا؟ کوئکلی تیزی کے ساتھ. یہ ریڈ لائن کیا ہوئی؟ ایکسپینڈڈ پھیل گئی. کہاں؟ ان دا بلیکش گرے نائٹ اس سیاہی میل سلیٹی رات کے اندر پھیل گئی. یعنی کہ رات کے اندر سرخ روشنی پھیل رہی ہے، سویرا ہو رہا ہے. واٹ آ سین. بلیک ماؤنٹینز کے اندر وہ ٹھہرا ہے. اینڈ دا ہنٹر آف دا ایسٹ ہائے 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 اور مشرق کا شکاری یعنی کہ سورج. ٹریگرڈ دا روزی فنگر ڈان وہ تان لیتا ہے سرخ انگلیوں والی صبح. واہ واہ واہ. سرخ انگلیوں والی صبح تان لیتا ہے. کون؟ وہ سورج. تو مشرق کے شکاری سورج نے گلابی سویرا تان لیا. رولر آئے اور حکمران آنکھ یعنی کہ سورج ڈسکلوزڈ کھول دیتی ہے، واضح کرتی ہے. دا ہول فیس آف نیچر فطرت کا سارا چہرہ عیاں کر دیتی ہے یہ آنکھ. اتنا خوبصورت لکھیں گے تو آپ کا پیپر چیکر آپ کو 10 میں سے 8 مارکس دے گا. مسٹیک کوئی نہیں ہونی چاہیے. میٹنگ کیا ہوئی؟ ان دس ٹینشن فری پیراڈائز یہ ٹینشن فری جنت تھی. اسٹائن بیک سا اورنجی فلیمز اسٹائن بیک نے وہاں سرخ شعلے دیکھے. نیئر اے ٹینٹ کے قریب. آف کاٹن پیکرز کے ٹینٹ کے قریب شعلے دیکھے. ان دا بیک گراؤنڈ آف گرین اور پیچھے سبزہ ہی سبزہ تھا. آؤٹ آف 4 ممبرز تھے فیملی کے. کون کون سے؟ ینگ لیڈی ایک بڑی عمر کی لڑکی تھی. واز پریپیئرنگ بریک فاسٹ جو کہ ناشتہ بنا رہی تھی. اور ایک اس کا ہسبینڈ تھا. ایک کسی عورت کا بچہ تھا جو اس کی گود میں تھا. اور پھر اس کے ہسبینڈ کا فادر بھی تھا وہاں پر. یہ 4 لوگ تھے یہاں پر. شی واز ہولڈنگ اے بیبی انڈر ہر کلاتھ وہ اپنے کپڑوں کے نیچے اپنے بچے کو اٹھائی ہوئی تھی. ہو واز فیڈنگ ایٹ ہر بریسٹ جو اس کے بریسٹ پر دودھ پی رہا تھا. Steinbeck enjoyed not only the vital breakfast. Steinbeck نے نہ صرف بھرپور ناشتہ انجوائے کیا but also vital welcome بلکہ vital مضبوط شاندار بھرپور ویلکم بھی انجوائے کیا. یہ بھی بڑی بات ہوتی ہے. He was enthralled وہ متاثر ہوا by the beauty of their splendor ان کی شان کی خوبصورتی سے متاثر ہوا. کیسی شان تھی ان سادہ لوگوں میں. سمپلسٹی ان کی سادگی سے متاثر ہوا. ہارڈ ورک ان کی محنت سے متاثر ہوا. کنٹینٹمنٹ ان کے اطمینان ان کی سیٹسفیکشن سے متاثر ہوا. ہانیسٹی ان کی ایمانداری سے متاثر ہوا. اینڈ ہاسپٹیلٹی واٹ از دا ورڈ؟ ہاسپٹیلٹی. چھوٹے بچوں سے 5-6 مرتبہ بولا کریں جو بھی مشکل لفظ ہو. چھوٹے بچوں نے آگے سے آپ کو یہ نہیں کہنا کہ آپ کیا بول رہی ہیں. مہمان نوازی. ہاسپٹیلٹی مہمان نوازی سے متاثر ہوا. تھیم مقصد کیا اسٹوری کا؟
They earn that they eat. وہ earn جو کماتے ہیں, وہ they eat جو کھا جاتے ہیں. وہ اتنا کماتے ہیں جتنا کھا جاتے ہیں. Get that they wear اتنا حاصل کرتے ہیں جتنا وہ پہن جاتے ہیں. Oh no man hate کسی آدمی کے خلاف دل میں نفرت نہیں رکھتے. Envy no man's happiness کسی انسان کی خوشیوں سے حسد نہیں کرتے. Glad of other man's good دوسرے آدمیوں کی, لوگوں کی اچھائیوں سے خوش ہوتے ہیں. Glad خوش ہونا. And that is their jewel یہی تو ان کا زیور ہے. A good bank account یہی ان کا good bank account ہے. The golden eyes یہ سنہری آنکھیں. And noblest minds of cotton pickers اور cotton pickers کے یہ جو اچھے ذہن ہیں. Have learned to live انہوں نے سیکھ لیا ہے زندہ رہنا. With lack of fortune تھوڑے پیسوں کے ساتھ انہوں نے تھوڑی قسمت تھوڑے پیسوں کے ساتھ جینا سیکھ لیا ہے. So Steinbeck is brim and boosted with دا کے بعد وہیں لکھنا ہے جو سوال آیا ہے. سوال سپوز آیا ہے contentment is a good bank account is it تو آپ لکھیں گے so Steinbeck is brim and boosted بھرا ہوا ہے with the idea that contentment is a good bank account full stop. Nice of you.